الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صبغة الله، ومن أحسن من الله صبغة، ونحن له عابدون. قل أتحاجوننا في الله وهو ربنا وربكم ولنا أعمالنا ولكم أعمالكم ونحن له مخلصون. أم تقولون إن إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط كانوا هودا أو نصارى؟ قل أأنتم أعلم أم الله؟ ومن أظلم ممن كتم شهادة عنده من الله؟ وما الله بغافل عما تعملون؟ تلك أمة قد خلت، لها ما كسبت ولكم ما كسبتم، ولا تسألون عما كانوا يعملون. بسم الله الرحمن الرحيم. سب سے پہلے حافظ صاحب کے والدین کو اور ان کے استاد محترم کو اور ان کے باقی اساتذہ کو بھی یہ مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ الحمدللہ اللہ رب العزت نے اس بچے کو حافظ قرآن مجید ہونے کا اعزاز عطا فرمایا. یہ اعزاز کتنا بڑا ہے اس کا اندازہ ہم نہیں لگا سکتے. کوئی شخص ڈاکٹر بن جائے، انجینئر بن جائے، الیکشن میں کامیاب ہو جائے، سی ایس ایس کا امتحان دے کر مقابلے کا امتحان پاس کر کے کوئی افسر لگ جائے تو سب اسے مبارکبادیں دیتے پھرتے ہیں کہ بڑا مارکہ سر کر لے گا، بڑا منصب حاصل کر لیا، جو بڑی محنت کے بعد ملتا ہے، کچھ نصیبوں کو ملتا ہے، دنیا کی چیز ہے تو لوگ اس کی قدر جانتے ہیں. لیکن حفظ قرآن اس کی اصل قدر اور اصل پہچان تو کہاں ہونی؟ آخرت میں. کہ جب دنیا کے بڑے بڑے حکمران، بڑے بڑے افسر، بڑے بڑے لیڈر اور بڑے بڑے دنیا کے منصب والے اس حافظ قرآن کی عزت اور عظمت اور مقام کا مقابلہ ہی نہیں کر سکیں گے، دور دور تک کوئی ان کی حیثیت اس کے مقابلے میں نہ ہوگی. بلکہ جو اردو میں جملہ بولتے ہیں کہ ان کی گرد کو بھی نہیں پہنچ سکیں گے. اور دنیا کے اندر بھی ایسا ہوتا ہے. اس کی چھوٹی سی مثال، جب یہ بچہ انشاءاللہ تراویح سنائے گا، جماعت کروائے گا، اللہ کے نبی کے مصلی پہ کھڑے ہو کے امامت کروائے گا، تو یہ چھوٹا بچہ جو حافظ قرآن ہونے کی وجہ سے مصلی پر ہنستے ہنستے چلا جائے گا، تو بڑے بڑے دنیا کے پرائم منسٹر، بڑے بڑے حکمران، بڑے بڑے لیڈر، بڑے بڑے لوگ، پیسے والے، عہدے منصب، شہرت والے، جماعتوں والے، ان کے آگے بھی 10 گاڑیاں، پیچھے بھی 10 گاڑیاں، پروٹوکولز ہیں، وہ سب پیچھے کھڑے رہیں گے. یہ بچہ انشاءاللہ آگے نکل کر اللہ کے نبی کے مصلی پہ پورے 30 پارے سنا جائے گا. اور کسی کی ہمت کے روک سکے اسے، کسی کی ہمت اس بچے سے آگے کھڑا ہو کے جی میں تو پرائم منسٹر صاحب ہوں، اور میں جو ہے چیف آف آرمی سٹاف ہوں، میں تو چیف جسٹس صاحب ہوں، تو لہٰذا یہ امام صاحب جو ہوں گے میرا مصلیٰ تو ان سے 2 قدم آگے ہونا چاہیے. کسی کی ہمت یہ کہے نہیں کہہ سکتے، کیونکہ جانتے ہیں کہ ہمارا ہم جو کچھ مرضی بن جائیں
ہم اس منصب کے آگے نہیں ہیں، ان سے آگے نہیں. دنیا میں چھوٹی سی اس کی ایک مثال ہے. تو جب دنیا میں ایسا ہے تو انشاءاللہ آخرت میں تو اس سے کہیں بڑھ کر ہوگا. اس لیے مبارکباد کے مستحق ہیں حافظ صاحب بھی، ان کے والدین بھی، ان کے اساتذہ کرام بھی. اللہ رب العزت اپنی رحمت سے یہ خدمت قبول فرمائے اور آئندہ مستقبل میں قرآن مجید کو ہمیشہ یاد رکھنے کی توفیق عطا فرمائے اور اس کی قدر نصیب فرمائے کہ حافظ خود بھی اپنی قدر کرنے والا بنے، حافظ کے والدین بھی، رشتہ دار بھی، اور معاشرہ بھی، یہ پورے معاشرے کو بھی اس کی قدر اللہ رب العزت نصیب فرمائے. لیکن شرط ہے کہ اس حفظ قرآن کو یاد رکھا جائے، اسے بار بار پڑھا جائے، اس کو اب سمجھنے کی بھی کوشش کی جائے کہ اس میں اللہ رب العزت نے کیا حکم دیا، کن کاموں سے منع کیا، کون سے کام کرنے والے ہیں. تو جب یہ قدر ہوگی انشاءاللہ تلاوت کثرت سے ہو، اس کو یاد رکھنا فرض ہے، یاد رکھنے کی کوشش کی جائے، اس پہ عمل کی کوشش کی جائے اور اسے آگے پھیلانے کی بھی کوشش کی جائے، انشاءاللہ دنیا اور آخرت کی تمام عزتیں، تمام راحتیں اور تمام کامیابیاں انشاءاللہ اللہ پاک نصیب فرمائے. آمین. اللہ رب العزت قبول فرمائے. آمین. دعا کریں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ رب العالمین ولا عاقبۃ للمتقین والصلاۃ والسلام علی رسول اللہ محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین. یا الہ العالمین اپنی رحمت سے ہمارے خطاؤں کو معاف فرما، روزے دار عالم اس بچے